बिजली कीमतों में आवाम को बड़ा रिलीफ देने की तैयारी, वज़ीर आज़म ने बता दिया। बिजली कीमतें कम करने का पैकेज तैयार हो चुका। आइंदा चंद हफ्तों में रिलीफ आवाम को मुंतकिल हो जाएगा। वज़ीर आज़म खुद आवाम को आगाह करेंगे। वज़ीर आज़म का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों भी बरकरार रखने का ऐलान। कहा, माली फायदा बिजली की कीमतों में आवाम को देंगे। हुकूमत संभालते ही अवामी रिलीफ को तरजीह देने का अहद किया था। बिजली निर्खों में कमी, दीगर इक़दामात से महंगाई में मजीद कमी होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आइंदा हफ्ते 3 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब जाएंगे। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात होगी। तिजारती मुआशी ताउन और सरमायाकारी के फरोग पर मुशावरत होगी। पाक फौज के 2 बहादुर सपूत मादरे वतन पर कुर्बान। झड़पों में सिक्योरिटी फोर्सेस ने 9 खारजियों को ठिकाने लगा दिया। ISPR ने बताया, जिला मोहम्मद में सिक्योरिटी फोर्सेस ने इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में 7 खारजी मार दिए। फायरिंग के तबादले में हवलदार मोहम्मद जाहिर और सिपाही आफ्ताब अली शाह शहीद हो गए। डेरा इस्माइल खान में सिक्योरिटी फोर्सेस ने 2 खारजियों को ठिकाने लगा दिया। हलाक दहशतगर्दों से असलहा बरामद कर लिया गया। अमेरिका ने सफरी पाबंदी की फहरिस्त तैयार कर ली। पाकिस्तान मशरूत वीजा मुअत्तली वाली ऑरेंज लिस्ट में शामिल। रूस और तुर्कमानिस्तान समेत 10 मुल्क लिस्ट का हिस्सा। रॉयटर्स मुजवजा इंटरनल मेमू की तफसीलात सामने ले आया। 43 मुल्क 3 कैटेगरीज में बांट दिए गए। रेड लिस्ट में 11 मुल्कों के शहरियों पर अमेरिका आने पर मुकम्मल पाबंदी आयद की जाएगी। इन मुल्कों में अफगानिस्तान, ईरान, शुमाली कोरिया और दीगर शामिल हैं। ट्रंप इंतजामिया ने दूसरे नंबर पर येलो ग्रुप बनाया है, जिसमें 22 मुल्कों पर जज़वी वीजा मुअत्तली पर गौर किया जा रहा है। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक पाकिस्तान ऑरेंज लिस्ट में शामिल है, जिसमें तब्दीलियां हो सकती हैं। व्हाइट हाउस की मंजूरी के बाद पाबंदियों का ऐलान किया जाएगा। ग्रीन कार्ड होल्डर अमरीकियों जैसे हुकूक के मालिक नहीं। अमरीकी मफाद की बात होगी तो ग्रीन कार्ड होल्डर्स को भी मुल्क बदर किया जा सकता है। अमरीकी नायब सदर JD वेंस का फॉक्स न्यूज को इंटरव्यू। कहा, ग्रीन कार्ड रखने वालों को गैर मुअय्यना मुद्दत तक रिहाइश का इख्तियार हासिल नहीं। स्टूडेंट वीजे के हामिल अफराद के साथ भी सख्ती की जा सकती है। गैर कानूनी तारकीन वतन की तादाद में 95% कमी लाए हैं। जाफर एक्सप्रेस हमला, ट्रैक और अतराफ का इलाका क्लियर करवा लिया गया। ARY न्यूज की टीम ऑपरेशन की जगह पहुंच गई। ट्रैक की मुरम्मत का काम कल से शुरू होने का इम्कान है। ट्रेन पर दहशतगर्दों के हमले में इंजन और मुतादिद बोगियों को नुकसान पहुंचा। ऑपरेशन के मकाम पर FC के ब्रिगेडियर उमर ने ब्रीफिंग दी और बताया, ऑपरेशन मुकम्मल करना हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंज था। दहशतगर्दों ने 11 मार्च को ट्रेन पर हमला करके मुसाफिरों को यरगमाल बना लिया था, जिसके बाद फोर्सेस ने ऑपरेशन में दहशतगर्दों को ठिकाने लगाकर यरगमालियों को रिहा कराया। फैसला हो चुका, दहशतगर्द पाकिस्तान के अंदर हों या बाहर, किसी को नहीं छोड़ेंगे। दहशतगर्द अफगानिस्तान भी भागे तो उनका पीछा किया जाएगा। वजीर रेलवे हनीफ अब्बासी का कहना है, जिन लोगों को 40 साल पाला वो इतने बड़े दुश्मन निकले। कुछ लोगों ने सियासी मकासद हासिल करने के लिए भारतीय बयानिया अपनाया। भारत और PTI ब्रिगेड की जुबान में कोई फर्क नहीं। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की बलूचिस्तान में जाफर एक्सप्रेस पर हमले की शदीद मजम्मत। एलामिया में कहा, ट्रेन पर हमला घिनौना, बुज़दिलाना और दहशतगर्दाना कार्रवाई है। मुसाफिरों को यरगमाल बनाने की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं। मुतासरा खानदानों, पाकिस्तानी हुकूमत और आवाम से हमदर्दी और ताज़ियत का इजहार। एलामिया में कहा गया है, BLA ने दावा किया कि हमला उसकी मजीद ब्रिगेड ने किया। किसी भी मकसद के तहत दहशतगर्दी का कोई भी अमल नाकाबिल कबूल है। सलामती काउंसिल अरकान हर किस्म और हर शक्ल में दहशतगर्दी के खात्मे का इरादा करते हैं। अरकान ने जोर दिया, मुर्तकिब अफराद, मुंतजमीन, माली मुआवनीन और सरपरस्तों को कटहरे में लाया जाए। तमाम ममालिक आलमी कानून सलामती काउंसिल करारदादों के तहत पाकिस्तान के साथ ताउन करें। तमाम ममालिक आलमी अमन और सलामती को लाहक खतरात के खिलाफ हर मुमकिन इक़दाम करें। पेशावर के इलाके उर्मर में धमाका, मुफ्ती मुनीर शाकिर जाँ बहक, 3 अफराद जख्मी। धमाका मदरसे के करीब किया गया था। 4 जख्मियों को लेडी रेडिंग अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां मुफ्ती मुनीर शाकिर जख्मों की ताब न लाते हुए चल बसे। लकी मरवत में पुलिस मोबाइल पर IED धमाका,
6 اہلکار زخمی، پولیس کی جوابی فائرنگ سے ایک دہشت گرد ہلاک، اسلحہ اور موٹر سائیکل برآمد، دھماکے سے پولیس موبائل کو شدید نقصان پہنچا۔ $7 ارب کا قرض پروگرام، $1 ارب کی نئی قسط کے لیے جائزہ مذاکرات مکمل۔ IMF نے مذاکرات کو مثبت قرار دے دیا۔ اعلامیے میں کہا پاکستان نے موجودہ قرض پروگرام پر سختی سے عمل درآمد کیا۔ پاکستان نے سٹاف لیول معاہدے کے لیے نمایاں پیش رفت کی۔ مذاکرات میں کلائمیٹ فائنینسنگ، قرضوں کی ادائیگی کی مینجمنٹ، معاشی ترقی کی شرح بڑھانے، توانائی، صحت اور تعلیم کے فروغ پر بات چیت ہوئی۔ موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات کم کرنے پر بھی تبادلہ خیال ہوا۔ IMF اعلامیے کے مطابق پاکستان کے ساتھ مزید بات چیت آن لائن جاری رہے گی۔ ہم سب نے مل کر معیشت کو آگے بڑھانا ہے، وزیر اعظم کے معاون ہارون اختر خان کا کہنا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا وژن پاکستان کی خوشحالی ہے۔ میں اپنے تجربے سے چیزوں کو بہتر کرنے کی کوشش کروں گا۔ بہتری کے لیے طویل مدتی پالیسیاں بنا کر ان پر عمل کرنا ہوگا۔ وزیر اعظم کاروباری شخصیات کے مسائل سمجھتے ہیں، کاروباری شخصیات کو جلد بہتر حل دیا جائے گا۔ کراچی میں پھل فروش کو تھپڑ مارنے والا پولیس اہلکار نوکری سے فارغ، 3 اہلکار معطل۔ شاہراہ نور جہاں پر پولیس والے نے ٹھیلے سے پھل اٹھائے، پھل فروش نے روکا تو کانسٹیبل ظفر نے تھپڑ مارے، گالیاں بھی دی۔ پولیس اہلکار نے یہ بھی خیال نہ کیا کہ پھل فروش کی بیٹی بھی ٹھیلے پر بیٹھی ہے، موبائل میں بٹھانے کی دھمکی اور گالیاں دیتا ہوا نکل گیا۔ ویڈیو سامنے آنے کے بعد SSP سینٹرل نے ایکشن لیا، انکوائری کے بعد ایک اہلکار کو ملازمت سے فارغ کیا۔ کوئٹہ میں کرانی روڈ پر پولیس موبائل وین کے قریب دھماکہ، ایک اہلکار شہید، 6 افراد زخمی ہوئے۔ چمن میں شرپسندوں کی فائرنگ، قبائلی رہنما محمد حنیف کا کوئی زئی جاں بحق۔ PTI کہتی ہے بانی کو نکال کر APC میں لائیں، اس طرح نہیں ہو سکتا، اس کا مطلب ہے PTI سنجیدہ نہیں۔ جیل سے مجرم کو نکال کر APC میں بٹھانا کسی کا اختیار نہیں۔ وفاقی وزیر امیر مکان کی پروگرام اعتراض میں گفتگو، کہا PTI کو چاہیے APC میں اپنے نمائندے کو لائے۔ علی امین گنڈاپور جانتے ہیں مرکز کے ساتھ قطع تعلق کریں گے تو صوبہ کیسے چلے گا۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا پاکستان بچاؤ تحریک شروع کرنے کا اعلان۔ گورنر ہاؤس میں افطار ڈنر سے خطاب میں کامران ٹیسوری نے کہا کراچی سے پاکستان بچاؤ تحریک کا آغاز کریں گے، دہشت گردوں اور خوارج کو جلد منہ توڑ جواب دیں گے۔ وفاقی وزیر تعلیم خالد مقبول نے کہا ہم پر تعلیم کے دروازے بند کیے گئے لیکن گورنر ہاؤس میں تعلیم دی جا رہی ہے، ہم نے ایک عام آدمی کی تکلیف محسوس کرنے والے کو گورنر سندھ بنایا۔ نوجوانوں کو تعلیم کے یکساں مواقع کی فراہمی اولین ترجیح ہے، بہترین تعلیمی سہولتیں دینے کی حکمت عملی پر عمل پیرا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا دانش یونیورسٹی آف ایمرجنگ سائنسز کے سائٹ ریویو کی تقریب سے خطاب، کہا دانش یونیورسٹی میں عالمی معیار کے اساتذہ فرائض انجام دیں گے، داخلہ صرف میرٹ پر ہوگا۔ وفاقی وزیر تعلیم خالد مقبول نے کہا دانش یونیورسٹی کا قیام تعلیم کے فروغ کے لیے اہم سنگ میل ثابت ہوگا۔ احسن اقبال بولے پاکستان کو نالج اکانومی بنا رہے ہیں، دانش یونیورسٹی کو جدید تعلیمی خطوط پر استوار کریں گے۔ خیرپور میں 2 دن کے دوران خسرے میں مبتلا 7 بچے دم توڑ گئے۔ کراچی والوں کے لیے بری خبر، ریڈ لائن منصوبہ مزید تاخیر کا شکار۔ ریڈ لائن روٹ کی تکمیل اگلے سال کے آخر تک بھی مشکل ہوگی۔ صوبائی وزیر شجیل میمن کا کہنا ہے منصوبے میں تاخیر کی وجہ یوٹیلیٹیز کی منتقلی ہے۔ ٹریفک کے مسائل کی وجہ سے شہری برا بھلا کہہ رہے ہیں تو غلط نہیں، چنکی رکشوں پر پابندی ہے لیکن عوام عید کے بعد تحریک کے لیے تیار ہو جائیں، پہلے مرحلے میں 4 صوبوں میں گورنر اور وزیر اعلیٰ ہاؤس کا گھیراؤ کریں گے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا کراچی میں تقریب سے خطاب، کہا چند لوگوں نے 22 کروڑ عوام کو یرغمال بنایا ہوا ہے، سب اپنے اپنے دھندوں میں لگے ہیں، کراچی کی کسی کو فکر نہیں۔ تعلیم اور صحت کی سہولت دینا ریاست کی ذمہ داری ہے لیکن ملک میں ظالمانہ نظام قائم ہے۔ گلیات میں برف باری پھر شروع، نتھیا گلی، ایوبیہ اور ٹھنڈیانی میں آسمان سے برستی چاندی نے نظارے حسین بنا دیے۔ سردی کے شدت میں بھی مزید اضافہ، پھسلن کے باعث مری جانے والی مرکزی شاہراہ پر ٹریفک کی روانی متاثر رہی۔ پنجاب کے کئی علاقوں میں بارش اور ژالہ باری سے موسم خوشگوار ہو گیا، آزاد کشمیر میں بھی بادل برسے۔
ٹرمپ نے امریکی میڈیا کو بدعنوان قرار دے دیا. محکمہ انصاف میں گفتگو کرتے ہوئے کہا مختلف میڈیا ادارے ان کے بارے میں 97% برا لکھتے ہیں. میڈیا ججوں پر اثر انداز ہو کر قانون تبدیل کرنے کی کوشش کر رہا ہے. میڈیا کے اس غیر قانونی کردار کو روکنا ہوگا. میڈیا بریفنگ کے دوران خاتون رپورٹر کا مائک ٹرمپ کے منہ پر لگا. صدر ٹرمپ نے گھور کر رپورٹر کو دیکھا. نادانستہ حرکت پر خاتون نے فوری معذرت کی. ٹرمپ نے جواب میں کہا آج رات آپ مشہور ہو جائیں گی اور ایک بڑی خبر بن جائے گی. امریکہ نے جنوبی افریقہ کے سفیر کو ملک بدر کر دیا. ابراہیم رسول نے ٹرمپ انتظامیہ پر تنقید کی تھی. امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے جنوبی افریقی سفیر پر امریکہ اور صدر ٹرمپ سے نفرت کرنے کا الزام لگایا. سوشل میڈیا پر لکھا جنوبی افریقہ کے سفیر کو ناپسندیدہ شخصیت قرار دیا جا رہا ہے. جنوبی افریقہ نے فیصلے کو افسوسناک قرار دیا. ٹرمپ انتظامیہ کا فلسطینی طلبہ کے خلاف ٹریک ڈاؤن. کیلیفورنیا یونیورسٹی کی طالبہ لیقا گرفتار. ہوم لینڈ سیکیورٹی کا موقف ہے. فلسطینی طالبہ کو F1 اسٹوڈنٹ ویزا کی میعاد ختم ہونے پر گرفتار کیا گیا. حماس کی مبینہ حمایت پر بھارتی طالبہ رنجنی کا اسٹوڈنٹ ویزا بھی منسوخ. ٹرمپ انتظامیہ کا کولمبیا یونیورسٹی سے انٹرنیشنل اسٹڈیز کا ڈپارٹمنٹ حوالے کرنے کا مطالبہ.